अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह पाक तमाम मोमिनीन को खैरियत आफियत से रखे, है ना। 22 रजब कुंडी की नियाज सरकार इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की जिन जिन घरों में हुई है, खुदा उन तमाम घरों में रहमत बरकत अता करे। ये पूरा महीना रजब का महीना है और इसमें अहले बैत अलैहिस्सलाम की आमद ही आमद है। बाकायदा उसने अपनी वेबसाइट पर लिखा कि उर्स माविया मनाया जाए, उसका लंगर किया जाए, जो कि ऐसा आज तक 1400 साल में किसी भी बुजुर्ग ने नहीं किया, किसी भी सिलसिले में नहीं हुआ। सुकूत के मायने है ना तो अच्छाई करो ना तो बुराई करो, क्योंकि उस इंसान के ताल्लुक से किताबों में दो हदीसें मिलती हैं। एक ये कि अल्लाह के रसूल ने बुलाया तो खाना छोड़कर नहीं आया, फिर बुलाया फिर खाना छोड़कर नहीं आया, फिर बुलाया फिर खाना छोड़कर नहीं आया, तो अल्लाह के रसूल ने कहा जा तेरा पेट ना भरे। यही एक सही हदीस। मैं ये पैगाम देता हूँ तमाम मुहिबान अहले बैत को, तमाम सिलसिले वालों को, तमाम ताजेदार सिलसिले वालों को, जो सैनी मौलाई पंजतनी, कि जितना हो सके कसरत से जिक्र अहले बैत करो, पंजतन पाक का जिक्र करो, उनके फजाइल अहले सुन्नत की किताबों से निकाल कर दिखाओ। अब रह गया बात कि पिछले साल भी बात इसी पे रुकी थी, इस साल भी बात इसी पे रुकी कि भैया हम लोग अपनी तरफ से उल्टी सीधी बातें करते हैं, तो नौज़ुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। इस बार मौलाइयों ने ये साबित कर दिया कि मुआविया इब्न अबू सुफियान पर जो सुकूत हमारे बुजुर्गों ने रखा था कि ना उसकी तारीफ करेंगे, ना उसकी बुराई करेंगे, ना उसकी अच्छाई करेंगे, ना उसकी बुराई करेंगे, इन तमाम सुकूत को फिर से दावत इस्लामी के मौलाना इलियास अत्तारी की तरफ से तोड़ा गया, उसके लोगों की तरफ से तोड़ा गया। मिलती है जो कि अहले सुन्नत के कुतुब से साबित है ना। और एक हदीस ये कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास जब हज करने के लिए गए तो लोग तलमिया नहीं पढ़ रहे थे, जैसे हम लोग पुकारते हैं ना लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीका लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता, तो वो लोग नहीं पुकार रहे थे। तो लोगों ने पूछा किसने बंद करवाया, तो बोले मुआविया इब्न अबू सुफियान ने बंद करा दिया। तो आप गुस्से में आ गए, बोले अल्लाह के रसूल के अमल को बंद करवा दिया, जो सुन्नत है उसको बंद करवा दिया। आपने वहीं पर खड़े रह के पुकारा, तलमिया दिया और लोगों को कहा कि सिर्फ मौला अली के बुक्स में बंद किया गया है। तो एक ये बातें मिलती हैं, इसके अलावा कोई बातें नहीं मिलती हैं, है ना। मगर बहरहाल अब आप लोग अंदाजा लगाइए कि जिसका घर पूरी जिंदगी अल्लाह के रसूल से जंग किया हो, इस्लाम लाने से पहले अबू सुफियान ने रसूल अल्लाह से जंग की, हर जंग में रसूल अल्लाह के खिलाफ खड़ा रहा, मुआविया खड़ा रहा। और जब फतेह मक्का हो गया, अब वहां के लोगों को कोई चारा ही नहीं बचा कि अब क्या करें, क्योंकि काबा अब रसूल अल्लाह के कब्जे में आ गया। अब वहां मतलब कोई दूसरा रास्ता ही नहीं था, या तो सरेंडर हो जाओ या तो मक्का छोड़ दो, चले जाओ। ये अल्लाह के रसूल ने तो सर काटने से मना कर दिया था, कोई किसी को मारेगा नहीं, है ना। तो अब कोई रास्ता बचता नहीं था। तो जब रास्ता नहीं बचा तो ये लोगों ने इस्लाम कबूल किया, जिसमें अबू सुफियान, मुआविया, हिंदा, मरवान का पूरा घर और बहुत सारे लोगों ने इस्लाम कबूल किया, है ना। अब कुरान कह रहा है कि अगर तुमने सिर्फ मुंह से कलमा पढ़ा है तो उससे तुम्हारा हमारा कोई लेना नहीं, जब तक तुम दिल से तस्दीक न कर लो, है ना। तो मेरी ये बातें, एक बात नहीं समझ में आती है कि जो इस्लाम लाने से पहले भी लड़ते रहे अल्लाह के रसूल से, मोमिनीन सहाबा से लड़ते रहे, इस्लाम लाने के बाद भी इस्लाम को किससे तकलीफ हुई आप मुझको बताओ, है ना। किसने मौला अली से जंग किया, किसने मौला अली को अमीरुल मोमिनीन लिखने से मना कर दिया, किसने मौला अली को पूरी जिंदगी सताया, किसने मौला अली अलैहिस्सलाम को मिंबरों से गालियां दिया, किसने मौला अली अलैहिस्सलाम को उल्टा सीधा बोला, जो कि अल्लाह के रसूल की वाज़ेह हदीस है कि जिसने अली से जंग की उसने मुझसे जंग की, जिसने अली को गाली दिया उसने मुझको गाली दी। जब दमिश्क पहुंचे तो यजीद की राजधानी हुआ करती थी, देखा कि मिंबर पे अली को गालियां बकी जाती है। जुमे के खुतबों में अल्लाह रसूल का जिक्र करने के बजाय खतीब मिंबर पे खड़ा होता है और अली को गालियां बकता है, अहले बैत को गालियां बकता है। तो इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह ने उस वक्त अफसोस का इजहार किया और फजाइल अली पर एक मुस्तकिल किताब लिखी दिया। जिसने अली को बुरा भला कहा उसने मुझको बुरा भला कहा। अब रसूल को बुरा भला कहने वाला, रसूल को गाली देने वाला, रसूल से जंग करने वाला, उसका उर्स, उसका लंगर, ये किसके लिए हो रहा है, किसके दुश्मनी में हो रहा है, इसकी जरूरत क्यों पड़ गई। सैयद अजमल अशरफी साहब, अल्लाह पाक इनको अच्छा रखे, ये है अशरफी सिलसिले के बुजुर्ग। ऐसे बुजुर्गों को मेरा सौ बार सलाम। इनका पूरा बयान सुने पहले। था कि बुग़्ज़ मौला अली में उस शख्स ने जश्न मुआविया मनाना शुरू कर दिया। मुआविया कौन है? मौलाए कायनात से मुआविया का क्या तकाबुल?
موقع ہے مولائے کائنات کے جشن کا، اس کے مقابلے میں ان کے دشمن، جن کی دشمنی پر تاریخ شاہد ہے اور سارے علماء بھی اس بات سے واقف ہیں کہ مولائے کائنات سے انہیں کتنا بغض تھا۔ آپ کو حدیث رسول بتاؤں کیا تھے؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا ہے اس حدیث پاک کو، بخاری شریف میں پڑھا ہے، مسلم میں پڑھا ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ گھوڑے پر تشریف لے جا رہے تھے کہیں، پہلو میں امیر معاویہ بھی ایک گھوڑے پر بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کی کوشش یہ تھی کہ سرکار کے برابر چلیں۔ ذہن و مزاج کا اندازہ کیجئے، کوشش یہ کر رہے تھے سرکار کے پہلو بپہلو چلیں گھوڑے پر۔ کچھ قدم چلے تھے، برابری کی کوشش کیا تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، معاویہ مجھ سے پیچھے ہٹ کے چلو، پیچھے چلو، تمہارے صلب سے مجھے خون کی بو آتی ہے، تمہاری پشت سے مجھے خون کی بو آتی ہے جو میرے اہل بیت کا قتال کریں گے۔ اس سے ان کے مزاج کا اندازہ کر لو۔ اللہ کے حبیب نے صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ان سے پوچھا، معاویہ تمہیں فخر چاہیے یا امیری چاہیے، ملوکیت چاہیے؟ تو انہوں نے فرمایا تھا، انہوں نے کہا تھا، اللہ کے حبیب مجھے ملوکیت چاہیے، بادشاہت چاہیے۔ انسان کا ذہن، اس کے مزاج کا اندازہ اس کے الفاظ سے ہو جاتا ہے، اور یہی ملوکیت پسندی تھی جس نے امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور علیہ السلام کو مجبور کیا صلح نامہ کرنے پر۔ کیا سرکار نے اہل بیت کو جو فضائل بیان کیے تھے انہیں نہیں معلوم تھے؟ مولا علی کے فضائل انہیں نہیں معلوم تھے؟ حسنین کریمین کی عظمتیں انہیں نہیں معلوم تھی؟ سرکار کی احادیث طیبہ ہم سے کئی گنا زیادہ بہتر انداز سے انہیں یاد تھی۔ اس کے بعد بھی ان کا یہ عمل تھا، علی سیدنا مولا کائنات کو تا حیات انہوں نے چین سے جینے نہیں دیا، جسے اجماع امت کہتے ہیں۔ ساری امت نے اس وقت مولا کائنات کو حضرت عثمان غنی کی شہادت کے بعد امیر المومنین بنایا تھا۔ تمام مسلمانوں نے اتفاق کے ساتھ امیر المومنین بنایا تھا۔ یہی وہ شخص تھا کہ جس نے امیر المومنین نہیں مانا، اور شام کے گورنر کے ہوتے ہوئے انہوں نے وہاں بغاوت کر دیا مولا کائنات سے، اور اپنی بادشاہت کا اعلان کر دیا باغی کی حیثیت سے۔ امیر معاویہ کو باغی کہا گیا ہے اسلام میں۔ بغاوت کیا انہوں نے، اور باغی کی سزا قتل ہے۔ انہوں نے بغاوت کیا، انہوں نے مولا کائنات پر حضرت عثمان غنی کے خون کے بدلے میں کے بہانے سے 2 جنگ مسلط کیا، جمل و صفین، جس میں ہزاروں صحابہ کٹے۔ ان صحابہ کے خون کا وبال کس کی گردن پر؟ پھر مولا کائنات جس انداز سے شہید کیے گئے، اگر تاریخ کے اوراق پلٹیں، حالات کا نیک نیتی سے مشاہدہ کریں، مطالعہ کریں اور غور و فکر کریں، تو آپ کو کہیں سے نہ کہیں سے مولا کائنات کے قتل میں ریشہ دوانیوں کا سلسلہ مل جائے گا۔ پھر مولا کائنات کے بعد حضرت امام حسن مجتبی کو امیر المومنین بنایا تمام مسلمانوں نے۔ انہوں نے، کیونکہ ان کے سامنے تھا کہ میرے باپ کے مقابلے میں یہ شخص ہمیشہ کھڑا رہا، میرے باپ کا باغی تھا، یہاں تک کہ جنگ جمل صفین میں کے بعد جو دونوں میں مصالحت ہوئی تو کاتب نے صلح نامے پر امیر المومنین علی مرتضیٰ کر لکھا تھا۔ انہوں نے دیکھا لفظ امیر المومنین پر، انہوں نے اعتراض کر دیا کہ جب تک یہ امیر المومنین کے الفاظ کاٹے نہیں جائیں گے میں صلح نامے پر دستخط نہیں کروں گا۔ مجبور کر دیا۔ مولا کائنات نے دیکھا مسلمانوں کی قتل و خورزی کا سلسلہ بند ہو کسی طرح سے، مسلمان قتال سے بچ جائیں۔ مسلمانوں کو قتل و خورزی سے بچانے کے لیے مولا کائنات نے حکم دیا، جس شرط پر یہ شخص راضی ہو جائے اس کو وہی کر دو۔ کاتب سے فرمایا کہ جو ہے تم امیر المومنین کے الفاظ کاٹ دو۔ اس نے کہا حضور میری مجال نہیں، آپ نے خود قلم لے کر اپنے ہاتھ سے کاٹا۔
कितना दर्दनाक पहलू उस वक्त रहा होगा। इमाम मौलाए कायनात के कल्ब पर उस वक्त क्या गुजरी होगी। बहरहाल उसको भी नजरअंदाज कर दीजिए। फिर हजरत इमाम हसन मुज्तबा के पीछे पड़ गए, मजबूर किया। उनके सामने नमूने थे जुमल सुफीन और सिफीन का मामला। अगर मैं इस शख्स से सुलह नहीं करता हूं, इसको खिलाफत नहीं, इसको नहीं देता हूं, तो ये फिर मुसलमानों पर जंग मुसल्लत करेगा और फिर न जाने कितने सहाबा शहीद होंगे। मुसलमानों का जो मिशन मौलाए कायनात था उसी को इमाम हसन मुज्तबा ने अपनाया और आपने खिलाफत उनको दे दिया, लेकिन 10 शर्तों के साथ। 10 शराइत थे उसमें, जिसमें पहली शर्त यह थी कि तुम सिर्फ अपनी जिंदगी तक अमीरुल मोमिनीन रहोगे, खलीफा रहोगे, और जब तुम्हारा आखिर वक्त आएगा तो खिलाफत मदीने लौट आएगी। लेकिन उन्होंने खिलाफत लौटाना तो बड़ी बात है। इमाम हसन मुज्तबा को जहर दिया गया और जहर देने वालों में जाने कैसे कैसे लोग थे, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता। लेकिन बहरहाल कहीं ना कहीं से सिलसिले की कड़ियां अगर जोड़ी जाएं, आज का CBI अगर होता तो कहीं ना कहीं से वो कोई क्लू निकाल ही लेता। मैं अपनी जुबान पर ताला लगाए हुए नहीं बोलता। इमाम हसन मुज्तबा शहीद किए गए। उनकी शहादत के बाद क्या हक था? जब उनका आखिरी वक्त आया, उन्होंने एक शर्त पर भी अमल नहीं किया था। यही शर्त पूरी कर देते कि वो खिलाफत वापस कर देते। बजाय खिलाफत वापस करने के उन्होंने मदीने तैयबा में एक बड़ी फौज लेकर के मदीने तैयबा आए और जिसमें हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास, खुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर बेहद प्रेशर डाला। खजाना लेके आए थे, लोगों में तकसीम कर रहे थे और यजीद की बैत अपने हाथ पर ले रहे थे। क्या ये सदाकत बयानी है? क्या यही इमाम हसन से सुलहनामा के शराइत में दाखिल था कि बस वो सब जानने के बावजूद भी उन्होंने अपने मुआहदे की खुद ही खिलाफ वर्जी किया और पूरी कोशिश के साथ मदीने तैयबा और मक्का मुअज़्ज़मा में पैसा दे दे करके खजाना, बैतुल माल का खजाना जो मुसलमानों की अमानत थी, उसे लूटा करके, लोगों को दे दे करके, लालच दे दे करके, और यजीद की बैत अपने हाथों पर लेने वाले का नाम अमीर माविया। आप सोचो, इन सब कहीं से अहले बैत की मोहब्बत की बू महसूस हो रही है। आप खुद इस चंद हकायक बने रखे, आप सोच महसूस करो। कहीं से भी एक ऐसे शख्स को सामने खड़ा किया जा रहा है जिक्र मौला के सामने, जो अहले बैत का शदीद तरीन दुश्मन था। और क्यों करना दुश्मन होता? जिसका बाप अबू सुफियान रहा हो, जिसकी मां हिंदा रही हो, जिसकी मां हिंदा रही हो। ये और बात है कि बाद में वो इस्लाम ले आए, हिंदा भी मुसलमान हो गई। लेकिन अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था हिंदा से, हिंदा। सुना आपने? इन्होंने एक एक बात खोल कर बताई कि मौला इब्न अबू सुफियान ने क्या क्या किया मौला अली के साथ, क्या क्या किया मौला हसन अलैहिस्सलाम के साथ। मौला हसन की सुलह को पूरा नहीं किया। सुलह को नहीं पूरा करना एक मोमिन का काम नहीं है। मोमिन होता है सुलह को पूरा करने वाला, वादा पूरा करने वाला। जो वादा खिलाफी करे मोमिन नहीं है कुरान के हिसाब से, अल्लाह के रसूल के हिसाब से। दूसरी बात, इन्होंने खुलकर कहा कि वो बागी है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये कौन कह रहा है? सैयद अजमल मियां कह रहे हैं, अशरफी सिलसिले के बुजुर्ग है, कि वो बागी है। हज़रत उम्मे सलमा कह रही है कि रसूलुल्लाह की हदीस है कि जिसने अली को गाली दी उसने मुझको गाली दी, और मौला अली को गालियां दी जाती थी। अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस खाने काबे के साए में बैठे हैं। एक शख्स आता है ताबरी, जो इंजीनियर साहब की वीडियो से मुतासिर था, इन्वर्टेड का मसला। वो कहता है हजरत आप हमें कह रहे हैं कि अपने हुक्मरान और अमीर की इताअत करो, तो क्या ये हदीस आपने रसूलुल्लाह से खुद सुनी थी? उन्होंने कहा हाँ मैंने खुद सुनी है, मेरे कानों ने सुना, मेरी आंखों ने रसूलुल्लाह को देखा और ये मेरे दिल ने ये बात याद रखी। उन्होंने कहा अगर यही बात है तो अल्लाह ताला तो सूरह निसा में फरमाता है कि ए ईमान वालो, नाहक तरीके से एक दूसरे का माल हड़प मत करो और एक दूसरे को कत्ल ना करो। और आपके चचा का लड़का मुआविया इब्न अबी सुफियान जो हमारा हुक्मरान है, वो तो हमें यह हुक्म देता है कि हम लोगों को नाहक कत्ल करें और हराम तरीके से उनका माल लूटें। अब हम अल्लाह की बात माने या आपके अमीर साहब की बात माने, मामू की? तो अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस खामोश हो गए। फिर सर उठा के बजाय उन्होंने ये कहने के इंजीनियर की वीडियोस ना देखा करो, तो अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस
ने सर उठा के कहा कि मुआविया की इताअत करो उन कामों में जिसमें वो तुम्हें अल्लाह के हुक्म के मुताबिक चलाएं और जिसमें वो नाफरमानी करें तो मुआविया की नाफरमानी करो। ये सैयद साकिब रजा मुस्तफ़ाई साहब हैं, ये बहुत बड़े आलिम अहले सुन्नत के, ये कह रहे हैं कि मौला अली को गालियां दी जाती थी, दिलवाई जाती थी, मौला अली को गालियां दी गई। अब अली को गाली देना यानी रसूल को गाली देना तबाह कर दिया गया। और एक दौर वो भी आया कि मिंबरों पे बैठ के मौला अली को गालियां दी जाती थी। ये तारीख में ये दौर भी आया, आप पढ़ें तारीख, बनु उमैया कैसा दौर भी दुनिया ने देखा है। इसीलिए हुजूर ने फरमाया था मन सब्बा अलियन फकद सब्बानी, जिसने मेरे अली को गाली दी उसने मुझे गाली। और लोगों ने मिंबरों पे बैठ के बाकायदा हुकूमत की तरफ से ये जो है वो कानून था कि तुम्हारा खुतबा मुकम्मल नहीं होगा जब तक अली को गाली नहीं दोगे। ये आखिर सुन्नियों को किस तरफ लेके जाने की कोशिश है? अगर उर्स करना है तो हजरत अम्मार इब्न यासिर का करो जो रसूलुल्लाह पे जानिसार सहाबी थे, हजरत बिलाल का करो, हजरत सलमान फारसी का करो, हजरत अबूजर का करो, हजरत कंबर का करो, हजरत मिकदाम का करो, हजरत मिसम का करो। ऐसे सहाबियों का क्यों नहीं करते जिन्होंने अहले बैत अलैहि सलाम के लिए जाने दे दी, जो रसूलुल्लाह के लिए कुर्बान हो गए? हजरत अब्दुर्रहमान इब्न अबू बकर का करो, जो खलीफा अव्वल के बेटे हैं अब्दुर्रहमान इब्न अबू बकर का करो, हजरत मोहम्मद बिन अबू बकर का करो। क्यों नहीं करते इनका? ये भी तो सहाबी थे, है ना। इनको कत्ल करने वालों पे लानत भेजो, इनको तकलीफ देने वालों पे लानत भेजो, उस बागी गुरोह पे लानत करो जिसने हजरत अम्मार इब्न यासिर को कत्ल किया, है ना। मतलब वो सहाबी रसूल जो बेड़ियों में बंधे रहे और मुआविया के सामने पेश हुए और उन्होंने कहा मेरी बेड़ी को नहीं खोलना, मैं खुदा के सामने इसी हाल में पेश होऊंगा। और हजरत हुजैर बिन अदी जिनको कब्र में वो सही सलामत निकले, उनको तकलीफ दी गई, वो भी तो रसूलुल्लाह के सहाबी थे। आपको जो है इनकी हुकूमत आपको अच्छी लगी? जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बराह रास्त कत्ल की धमकी दे, जो हजरत हुजर बिन अदी रज़ी अल्लाह तआला का कत्ल करा दे, सीनियर तरीन सहाबी और साबिकून अल-अव्वलून में से जो मुआविया बिन अबी सुफियान से 15-20 साल पहले इस्लाम कबूल किए, वो सहाबी हजरत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह तआला जिनकी फजीलत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारहा फरमाए कि अम्मार लोग को जन्नत की तरफ बुलाता है और बागी टोला उसे जहन्नम की तरफ बुलाता है। यही बागी टोला मुआविया बिन अबी सुफियान का जी। अम्मार बिन यासिर की फजीलत है कि वो लोग को जन्नत की तरफ बुलाते हैं। कितने फजाइल हैं हजरत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह तआला के। मुआविया बिन अबी सुफियान अम्मार बिन यासिर के कातिल, मुआविया बिन अबी सुफियान हजरत हुजर बिन अदी रज़ी अल्लाह तआला के कातिल, हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला के बेटे मोहम्मद बिन अबी बकर के कातिल। ये सब जितने कत्ल हो रहे हैं इनका कोई कसूर नहीं है, बेकसूर मारे गए जी। कितने सहाबा है, मैं आपको गिनाता चला जाऊं, इतने सहाबा को अपने दौर में कत्ल करवाए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बराह रास्त जो है फेस टू फेस धमकी दिए। इमाम हसन अलैहिस्सलाम का उन्हीं की दौर में जहर देकर उनको शहीद किया गया और कातिल नहीं पकड़ा जाता। आज यही नहीं हो रहा है हिंदुस्तान के अंदर, मोदी सरकार के अंदर जो है मासूम लोगों का कत्ल कर दिया जाता है और कातिल नहीं पकड़ा जाता। नहीं हो रहा है, बस यही दौर था, वो भी यही दौर था। ये छोटा जुल्म का दौर था, वो बड़ा जुल्म था। यहाँ पर गरीब और मिस्किन और जाहिल लोग को मारा जा रहा, वहाँ पर आलिम और अकाबिर सहाबा और अहले बैत को के साथ दुश्मनी निभाई जाती थी जी। आप खल्लाल का कौल नकल कर रहे हैं। अगर आप खल्लाल का कौल नकल कर रहे हैं तो हजरत अबू बकर अल खल्लाल रज़ी अल्लाह रहमतुल्लाह अलैह का ये कौल भी आप नकल कर दें। वही अबू बकर अल खल्लाल है ना जिनके बारे में आप कह रहे हैं कि हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने ये रिवायत की है। दूसरी रिवायत भी सुना दीजिए। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर उम्मत में एक फ़िरऔन होता है और मेरी उम्मत का फ़िरऔन मुआविया बिन अबी सुफियान है। मैं इस रिवायत की सेहत, ज़ौफ़, मौज़ू वगैरह ये चक्कर में मैं जाना नहीं चाह रहा हूँ। मैं सिर्फ आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि जो खल्लाल का आप हवाला दे रहे हैं कि उन्होंने अब्दुल्लाह इब्न अब्बास के कौल तारीफ़ में नकल किया है, वही हज़रत अबू बकर अल खल्लाल रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब में ये भी नकल करते हैं। सुनाएंगे? आपके अंदर हिम्मत है? अबू बकर अल खल्लाल का आप नाम लेने बैठे, किसका नाम ले रहे हैं आप? इमाम ज़हबी का नकल करते हैं नाम, इमाम ज़हबी रिवायत नकल करते हैं जी। फरमाते हैं मिक़दाम, हज़रत मिक़दाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, क्या कहते हैं, मुआविया बिन अबी सुफियान, अमर बिन अल असवद और असद ख़ानदान का एक असदी था जो मुआविया बिन अबी सुफियान का ख़ास आदमी था, असदी उनके साथ था। ये तीनों चारों की मुलाकात हुई। जब गुफ्तगू हुई तो मुआविया ने हज़रत मिक़दाम रज़ी अल्लाह तआला को इत्तला दी
اطلاع دی. یہ امام ذہبی نے سیر اعلام النبلاء میں امام ذہبی کا آپ نام لیا نا, یہ روایت امام ذہبی نقل کر رہے ہیں, سنو. اور اسی کتاب میں سیر اعلام النبلاء میں فرماتے ہیں کہ معاویہ بن ابی سفیان نے کہا مقدام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ امام حسن انتقال کر گئے. امام حسن علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے انتقال کر گئے, انتقال ہو گیا. تو حضرت مقدام رضی اللہ تعالیٰ عنہ انا للہ و انا الیہ راجعون یہ کب پڑھتے ہیں؟ جب مسلمان پر مصیبت آتی ہے. اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. مصیبت آتی ہے تو مسلمان یہ پڑھتا ہے. جب امام حسن علیہ السلام کے انتقال کی خبر سنے تو حضرت مقدام رضی اللہ تعالیٰ عنہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے. تو معاویہ بن ابی سفیان کہتے ہیں کہ آپ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے. اتراہا مصیبہ, آپ کو لگتا ہے کہ یہ کوئی مصیبت ہے؟ اللہ, امام حسن کی شہادت ان کو مصیبت نہیں لگ رہی ہے. عام مسلمان کے انتقال پر انا للہ پڑھتے ہیں, امام حسن کے انتقال پر انا للہ پڑھے تو معاویہ کو اعتراض ہوا اور وہ اتراہا مصیبہ, کیا لگتا ہے آپ کو یہ کوئی مصیبت ہے پڑھنے کے لیے؟ حضرت مقدام نے کہا کیوں نہیں, وقد وضعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی حجرہ, کیوں مصیبت نہیں ہوگی؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو اپنے گود میں بٹھائے. وقال هذا منی وحسین من علی, اور حضور ان کو امام حسن کو اپنے گود میں بٹھاتے اور کہتے کہ حسن مجھ سے ہے اور حسین علی سے ہے, کہتے تھے. جس کا مقام حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ حسن مجھ سے ہے, ان کا انتقال مصیبت نہیں ہے. تو معاویہ بن ابی سفیان اپنے خاص آدمی سے پلٹ کر کہتے ہیں فقال للاسدی, اسدی سے کہتے ہیں پلٹ کر ما تقول انت, اسدی تو بتا تو کیا کہتا ہے؟ تو اسدی کیا کہتا ہے معلوم؟ یہ معاویہ کا خاص آدمی, جمرۃ اطفأها اللہ, جمرۃ اطفئت, یہ بعض روایتوں میں جمرۃ اطفأها اللہ کیا الفاظ ہے. یہاں پر امام ذہبی کے الفاظ ہے کہ انگار کا ڈلہ تھا بجھ گیا. امام حسن علیہ السلام کو کہہ رہے ہیں, امام حسن علیہ السلام کو معاویہ کا خاص آدمی معاویہ کے سامنے یہ بیٹھ کر کہہ رہا ہے کہ جمرۃ اطفئت, آگ کا ڈلہ تھا بجھ گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہونا کیا تھا؟ آپ یہ جو آج کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں معاویہ کو بڑی اہل بیت سے محبت تھی, بڑے امام حسن کی تعریف کرتے تھے, تو اٹھ کر حضرت امیر معاویہ اٹھ کر وہ اسدی کو 2 تھپڑ مارنا تھا, جیل بھیجنا تھا اس کو. جی, جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے جوانوں کا سردار کہا, اس کی ان سے متعلق آپ ایسی بات کہتے ہیں, جیل بھیجنا تھا؟ نہیں جی. فقال المقدام, کچھ نہیں. تو یہ کب تک اہل سنت کو گمراہ کیا جائے گا؟ پرس کس لیے؟ اگر ہم خاموش ہیں, کیونکہ ہمارے بڑوں نے کہا ہے کہ بھائی خاموشی اختیار کرو, مگر اگر تم خاموشی توڑ رہے ہو, تم عرس اور لنگر کر رہے ہو, تو پھر کل حسینی اٹھیں گے, اہل سنت کی کتابیں کھولیں گے, اور اس میں جو معاویہ کے تعلق سے سنیوں نے لکھا ہے, اہل سنت کے بزرگوں نے لکھا ہے, وہ بتائیں گے. اور سن 55 ہجری میں 55 ہجری میں, یعنی یزید کو تخت پہ بٹھانے سے 5 سال پہلے مدینہ منورہ جا کر, یہ معاویہ بن ابی سفیان, اب آپ کو کہنا پڑ رہا ہے مجھے, معاویہ بن ابی سفیان مدینہ منورہ جا کر امام حسین علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو براہ راست فیس ٹو فیس کہتا ہے کہ آپ کا کوئی ویلکم نہیں ہے, آپ کو کوئی مرحبا نہیں کہا جائے گا. اے حسین ابن علی, تیری مثال معاذ اللہ, ان کے الفاظ جو ہے, تیری مثال ایسی ہے جیسا اونٹ بڑھیا ہو گئی اور اس کا خون پتلا ہو گیا, عن قریب اس کو ذبح کر دیا جائے گا. یہ ڈائریکٹ دھمکی فیس ٹو فیس. معاویہ بن ابی سفیان, اٹھائیے پڑھیے, الکامل ابن اثیر کی اٹھا کر پڑھیے آپ, ڈائریکٹ فیس ٹو فیس امام حسین کو دھمکی دے رہے ہیں. اگر یزید قتل کیا ہے تو یزید بعد میں قتل کیا, دھمکی کس نے دیا تھا, پروگرام کس نے بنایا تھا؟ معاویہ بن ابی سفیان نے ڈائریکٹ کہا ہے امام حسین کو. بتانا بھی ہے, کیونکہ جو لکھا ہے وہ تو بتانا ہے. جب تم ان حدیثوں کو بتا رہے ہو جن کا کوئی لینا دینا نہیں اس کے تعلق سے, دیکھو یہ ایسی حدیثیں. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے فضائل اگر ہم سنتے ہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے, کہ ایک مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کی, یا اللہ معاویہ کو کتاب کا علم اور حکمت سکھا اور اسے عذاب سے بچا. کتنی بڑی بات ہے. جن کا کوئی لینا دینا نہیں, جو مسلمان ہوا جب اللہ کے رسول ظاہری دنیا میں صرف 2 یا 3 سال تھے, اس کے بعد سرکار ظاہری دنیا سے چلے گئے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک دن حضرت جبریل علیہ السلام بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, معاویہ کو میرا سلام کہیے, وہ کتاب اللہ یعنی قرآن کریم کے اور وحی کے امین ہیں. قرآن کریم کے اور وحی کے کیا ہیں؟ امین ہیں. آپ کی
نہیں ہوئی ہے. صحیح مسلم میں آتا ہے اس نے شراب پی کے فجر کی نماز پڑھائی, سلام پھیر کے کہتا ہے 2 پڑھائیاں نے کہ 4. لوگوں نے کہا یار یہ کیا چکر ہوا ہے, قریب آئے, منہ چیک کیا تو بدبو آ رہی تھی شراب کی. حضرت عثمان کو خط لکھ دیا کہ یہ جناب آپ نے جو تحفہ بھیجا نا گورنر بنا کے, حالانکہ حضرت عمر نے منع کیا تھا کہ جو فتح مکہ پہ معافی مانگ کے مسلمان ہوئے نا, ان کی 3 نسلوں میں بھی کسی کو مسلمانوں کے اوپر امیر نہیں لگانا, کیونکہ ان کی تو وہ تربیت ہی نہیں ہے. لیکن وہ پھر دیکھ لیں وہ گاٹے فٹ ہو گیا, کیونکہ حضرت عثمان کا یعنی یہ رشتہ دار تھا, یہ ستیلا بھائی بھی لگتا تھا, ولید بن عقبہ. اچھا اس کو بار بار بولتے ہیں کہ کاتب وہی. اب ان سے پوچھو قرآن کی کون سی آیت لکھا جب فتح مکہ کے بعد مسلمان ہوا, جب سارا قرآن اللہ کے رسول پہ اتر چکا, لکھنے والے لکھ چکے, سب ہو چکا, تو یزید کے ابا نے کون سی آیت قرآن شریف کی لکھی ہیں؟ ذرا ان سے پوچھ لو ایک بار, ہے نا, یہ بھی مسئلہ ختم ہو جائے. دوسرا اسی لیے تو حضرت حسین کے اوپر تلوار رکھی جا رہی تھی کہ آپ بیعت کریں, کہ مطلب حسین نے بیعت کر لی باقی کوئی نہ بھی کرے خیر ہے, لیکن حسین بھی ڈٹا رہا, انہوں پتا سی کہ میں بیعت کر لی تو آل امیہ اور آل عباس کی بدماش جو ملوکیت ہے یہ دین کا حصہ بن جائے گی. سیدنا حسین کا سٹیٹس باقی صحابہ والا ہے ہی نہیں تھا, وہ کمپرومائز کر لیتے بیڑا غرق ہو جاتا. باقی سارے صحابہ کا بیعت کرنا کوئی معنی نہیں رکھتا تھا جب تک سیدنا حسین بیعت نہ کریں. آن دا بہاف آف پروفٹ, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں سے تھے, اہل بیت میں سے تھے. تو یہاں پہ بھی ابو سعید خدری, ہر صحابی نبی جنتی, ہر صحابی نبی جنتی, یہ لاجک ہی غلط ہے. یہ تو جان بوجھ کے بولا جا رہا ہے. اللہ کے رسول نے کہا حضرت حذیفہ بن یمنی کو کہ اے حذیفہ میرے ساتھ 12 منافق رہتے ہیں, جو میرے صحابی ہیں 12 منافق ہیں, اور وہ جنت میں جا ہی نہیں سکتے اس طریقے سے کہ ایک اونٹ سوئی کی نوک سے نہ نکل جائے. یعنی ان کو جنت ملے گی نہیں, جب رسول اپنی زندگی میں کہہ رہے ہیں کہ میرے سب صحابی جنتی نہیں ہیں, صرف مومن صحابہ جنتی ہیں, میرے ساتھ میں بھی منافق ہیں, یہ سرکار خود کہہ رہے ہیں. اس کے بعد ہر صحابی نبی جنتی کا نعرہ لگانے والا اللہ کے رسول کا انکار کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے, اہل بیت علیہ السلام کے بغض میں بول رہا ہے کہ نہیں بول رہا ہے. نبی کا انکار کرنے والا مسلمان کیسے ہو جائے گا یار, نبی کا انکار کرنے والا سنی کیسے رہ جائے گا, ہے نا. ہم کو بار بار ہم لوگ بولتے ہیں ہم کو شیعہ سے کوئی لینا دینا نہیں, ہم کو شیعہ سے کوئی لینا دینا نہیں, ہم مسلکی سنی نہیں ہے, ہم حسینی سنی ہے, ہم حسینی سنی ہے. مگر اس دعوت اسلامی کے الیاس مکاری نے, اس نازوی خارجی نے, یہ جو اگر تجھ کو عروسی منانا تھا تو ان صحابہ کا منا تھا جو رسول اللہ پہ جان قربان کیے. حضرت عمار کا منا, حضرت حجیر بن عدی کا منا, حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر کا منا, حضرت محمد بن ابو بکر کا منا. ان کو جس نے قتل کیا اس پہ لعنت کر, اس کی نسلوں پہ لعنت کر, ان کو جہنمی بول. حضرت عمار کے قاتلوں کو جہنمی بول, ان لعنتوں کو جہنم میں پہنچا. حضرت حجیر بن عدی کو قتل کروانے والوں کے لعنتی جہنمی, ان کو حرامیوں کو بددعا دینا. مگر یہ بغض اہل بیت کے سوا کچھ نہیں ہے, یہ بغض آل رسول کے سوا کچھ نہیں ہے. میرے دوستو سرکار کیا ارشاد فرماتے ہیں, میرے اہل بیت سے بغض رکھنے والا اما منافق. پہلی بات تو یہ کہ وہ منافق ہوگا, اگر نہیں ہے منافق ایمان والا ہے تو حضور ارشاد فرماتے ہیں اما لزنیت, ارشاد فرماتے ہیں وہ حلال زیادہ نہیں ہوگا, وہ حرام زیادہ ہوگا. اللہ اکبر. یہ کلمات میں مسجد میں ادا کر رہا ہوں, میں نہیں کر رہا, سرکار نے ارشاد فرمایا ہے. آج سے 10 سال پہلے جو خود 22 رجب کو کنڈے کے نیاز کرتے تھے, پھر ان 5 سالوں میں 22 رجب سے ان کو کیا تکلیف ہو گئی؟ کیوں؟ کیونکہ 22 رجب کو امام جعفر صادق علیہ السلام کی نیاز کرتے. امام جعفر صادق علیہ السلام پوتے مولا علی کے ہیں, ان کو مولا علی سے بغض ہے, ان کو امام حسن امام حسین سے بغض ہے. جیسے ہی 6 رجب المرجب ختم ہوتی ہے تو 22 رجب المرجب کا دن آ رہا ہوتا ہے تو ہمیں حضرت سیدنا جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد آتی ہے کہ چلے ان کی بھی اب نیاز کرنی ہے, ان کا بھی احسان ثواب کرنا ہے, تو قرآن پڑھیں گے تو پھر کھیر پکے گی. تو یوں پھر وہ مٹی کے برتن کنڈوں میں کھیر پکائی جاتی ہے, کنڈے جس کو کیوں معاویہ کو عروس اس لیے کر رہے, یزید کا باپ ہے. یزید کون تھا جس نے امام حسین کو قتل کیا, ان کے خاندان کو قتل کیا. معاویہ کا عروس اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ اس نے مولا علی سے 2 جنگ لڑا, مولا علی علیہ السلام کو ممبروں پہ گالیاں دلوایا. ایک بندے پوچھیا معاویہ دا معنی کی, میں نکال کے دیکھیا پہلا ہاتھ پا کے, جدو ویکھا نا میں کیا سونا ہے جنو ویکھ کے کتے بھونکن نا,
یہ آج کے گمراہ کر رہے ہیں کہ اہل سنت امیر معاویہ کو بہت بڑا مانتے ہیں. سن لیجیے ہمارا امیر معاویہ کے بارے میں کیا موقف ہے. اہل سنت میں درجوں کے مراتب ہے, اور شیعہ حضرات سے بھی میں کہہ رہا ہوں یہ جو بار بار تم معاویہ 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 لاتے ہو, اہل سنت کی بنیاد امیر معاویہ پہ ٹکی ہوئی نہیں ہے. میں بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, اہل سنت کی بنیاد امیر معاویہ پر ٹکی ہوئی نہیں. اہل بیت میں سب سے افضل ترین ہم علی, فاطمہ, حسن, حسین کو مانتے ہیں, اور پھر اس میں ہم ازواج محترات نبی کی بیویوں کو بھی ہم اہل بیت میں تسلیم کرتے, اس لیے کہ گھر والی ہوں گے تو گھر والے ہوں گے, گھر والی ہی نہ ہو تو گھر والے کہاں سے آئے. حضور کی ازواج بھی ہے, اور ازواج میں سب سے بہتر افضل ہم مانتے ہیں خدیجۃ الکبریٰ. حضرت خدیجہ کے بعد مانتے ہیں حضرت عائشہ صدیقہ, پھر ام سلمہ, پھر اور مراتب. اب ذرا امیر معاویہ کا لے جائزہ. خلفائے راشدین میں امیر معاویہ نہیں, عشرہ مبشرہ میں امیر معاویہ بولو ہے نہیں, اہل بدر میں امیر معاویہ نہیں, اہل احد میں امیر معاویہ نہیں, اہل بیت میں امیر معاویہ نہیں, اصحاب اولین میں امیر معاویہ نہیں, اصحاب مہاجرین میں امیر معاویہ نہیں, اصحاب انصار میں امیر معاویہ نہیں, اصحاب بیت رضوان میں امیر معاویہ نہیں, 10ویں نمبر میں عام رضوان میں امیر معاویہ نہیں, 10ویں نمبر میں عام صحابہ کے درجے پر. تو جب امیر معاویہ ان 9 پہلے کے مراتب میں ہے ہی نہیں, تو بار بار امیر معاویہ کا لالا کے تم سنیوں کو بدنام کیوں کرتے ہو, سارا ٹھکرا سنیوں پہ پھوڑتے کیوں ہے نا. اور تمام اہل سنت کی کتابیں بھری پڑی ہیں, ہم کو کسی سے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, سب کچھ نیٹ پہ موجود ہے. یہ جو بول رہے ہیں سید اجمل اشرفی صاحب, یہ بھی تو ایک سنی اشرفی بزرگ ہیں. بغض مولا علی میں اس شخص نے جشن معاویہ منانا شروع کر دیا. معاویہ کون ہے؟ مولا کائنات سے معاویہ کا کیا تقابل. موقع ہے مولا کائنات کے جشن کا, اس کے مقابلے میں ان کے دشمن, جن کی دشمنی پر تاریخ شاہد ہے, اور سارے علماء بھی اس بات سے واقف ہیں کہ مولا کائنات سے انہیں کتنا بغض تھا. فرمایا علی کا قدم اور علی کا جوتا, ساری اولاد ابو سفیان مجھ سمیت افضل ہے, تو علی کی بات کرتا ہے. اور یہ مطلب یہ جتنے لوگ بات کریں, میں جتنی ویڈیو ڈالا ہوں سب سنی لوگ ہیں, اس میں ایک بھی شیعہ کی ویڈیو نہیں ہے. مگر یاد رکھنا, اگر بغض اہل بیت میں تم اہل بیت علیہ السلام کے بغض میں, رسول کے بچوں کی دشمنی میں یزید کے نقش قدم پر چل رہے ہو, تو یہی سنی مسلمان بہت جلد تمہارے مسلک کا, تمہاری بریلیت کا, تمہاری اس نئے فرقے کا. اور یاد رکھنا الیاس مکاری اتاری, تیرا تو ہندوستان میں تیری تنظیم کا اللہ نے چاہا بہت جلد وہ حال ہو جائے گا کہ گورنمنٹ, جو تو جوان لوگوں کو بھڑکا کر اہل بیت سے دور کر کے اسلام کے پہلے آتنکوادی یزید کے باپ کی محبت ان کے سینے میں ڈال رہا ہے, تو تیرا تو وہ ٹھکانہ ہوئے گا انشاءاللہ, اور تیری تنظیم کا وہ ٹھکانہ ہوئے گا کہ دنیا تماشا دیکھے گی. عاشقان اہل بیت جتنے بھی حسینی مولائی ہیں, پنجتنی ہیں, جتنے بھی اولیاء اللہ کو ماننے والے سنی ہیں, یاد رکھو تم کو اسی جنت میں جانا ہے جس کا مالک علی ہے, جس کے مسند فردوس کے اندر وہ حدیث موجود ہے, اب بھی موجود ہے, 3ری جلد میں موجود ہے. حضور نے فرمایا اگر لوگ علی کی محبت پر جمع ہو جاتے اللہ دوزخ کو پیدا ہی نہ کرتا. اور اس حدیث کی اتنا چپن ہوئی کہ اس حدیث کو پڑھنے کے بعد کفر ہو گیا. جو حدیث کے بیان کو کفر کہے لعنت اس کی موت و حیات پر. والے علی ہیں اور جس کے بچے اس کے سردار ہیں. یاد رکھنا نبی کی اولاد ہی جنت کی مالک ہے, اور اللہ کے رسول نے اہل بیت کی محبت تم پہ فرض قرار دی ہے, اور محبت جبھی آئے گی جب ان کی دشمنوں سے بیزاری کرو گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم.